टू टीवी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अमानुल्लाह नासर और इस वक्त मैं सीबी में हूं। प्रोग्राम आपका अपना जान जान बलूचिस्तान। मैं सीबी आया हूं तो ये कैसे हो सकता है कि मैं सीबी की तमाम चीज़ें आपको दिखा दूं और यहाँ के कबाइल से, इनके मशरान से, मुआज़िज़ीन से आपको ना मिलवाऊँ। तो इस वक्त इसके लिए इतना बहुत ज़बरदस्त एक जरगा है जहाँ पे तकरीबन सीबी के तमाम जितने कबाइल हैं उनके मशरान, उनसे ताल्लुक़ रखने वाले लोग मौजूद हैं और इसके लिए मैं मीर असगर ख़ान मरी साहब का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि इन्होंने बहुत कलील वक्त में इतना बड़ा शानदार जरगा मेरे सामने और आपके सामने ले आया। तो नाजरीन, मैं आपको ये बताता चलूं कि इस खूबसूरत जरगे के दो हिस्से आप पहले देख चुके हैं। आज हम दिखाने जा रहे हैं इस जरगे का आखिरी और तीसरा हिस्सा। इस वक्त टकरी मोहम्मद असलम जतुई साहब मेरे साथ बैठे हुए हैं और अब ज़रा हम शादियों के तरफ जाएंगे। ये लड़ाई मार कुटाई की बातें छोड़ देंगे मीर साहब, आपकी इजाज़त से। यहाँ पे शादियाँ जो हो रही है हमारे वहाँ पे, तो अब वलवर जो है वो तकरीबन 50 लाख रुपए तक भी पहुँच गया है। 30 लाख तो वैसे आम सी बात है। जो लोग बहुत अच्छाई आपके साथ करते हैं तो वो 20 लाख रुपए ले लेते हैं। अब इस तब्दीली में और इस महंगाई में इतने पैसे, और शादी एक सुन्नत अमल है, सबको करना चाहिए। तो इस वलवर के बारे में आप ज़रा हमारे नाजरीन को बताएं कि सीबी में वलवर कहाँ तक पहुँचा। सबसे पहले तो मैं अमानुल्लाह साहब का बेहद मशकूर ममनून हूँ। इसके बाद ख़ुसूसी तौर पे मैं बेहद मशकूर मीर असगर मरी साहब का, उन्होंने आज यहाँ पे हमें बुलाया है। पहले तो अमानुल्लाह नासिर साहब को हम लोग टीवी पे देखते थे और बलूचिस्तान के, मैं समझता हूँ पीटीवी कोयटा के एक बहुत ही अजीम फ़नकार हैं और फ़नकार जो है हमारे मुल्क व कौम के हीरो होते हैं। मैं समझता हूँ आप बलूचिस्तान के हमारे उन हीरो में से एक है जो मुख्तलिफ़ प्रोग्रामों में जाते हैं, ड्रामों में जाते हैं, फ़नी प्रोग्रामों में जाते हैं, तंज़ो मज़ा में जाते हैं। तो आज भी यहाँ पे जो जिरगा मुनक़िद हुआ है तो मुख्तलिफ़ चीज़ों पे यहाँ पे बात हुई हैं, क्योंकि यहाँ पे जो दोस्तों ने बात की है कि यहाँ पे एक मुरक्का है, एक फूलों का एक गुलदस्ता है सिब्बी, जो कि गुलदस्ता के मुख्तलिफ़ फूल यहाँ पे तशरीफ़ फरमा है। तो अमानुल्लाह नासिर साहब ने ये कहा है कि वलवर के हिसाब से, क्योंकि हमारे कबायली माशरे में ये वलवर, हम इसको बलूची में कहते हैं लब। अब ये कि ये हमारे माशरे में बदस्तूर बाज़ इलाकों में मौजूद है और बाज़ इलाकों में नहीं है। ज़्यादातर ये होता है कि जब हम रिश्ता देते हैं तो रिश्ता करीबी रिश्तेदारों से ले लेते हैं, वटा सटा हो जाता है। बाज़ औक़ात ये हो जाता है कि देखिए जी अभी यहाँ पे माशी प्रॉब्लम भी है। ये वलवर इसलिए लिया जाता है कि किसी की 2 बच्चियाँ हैं, 3 हैं, 4 हैं, 5 हैं, किसी के 9 भी हैं, 10 भी हैं। तो उसमें ये होता है कि हर कोई यही चाहता है कि जब वलवर ले ले, यहाँ पे तो रस्म व रवाज यही होता है कि वही वलवर लेके यहाँ पे सोना बना लेते हैं, उसके लिए घर की जो ज़रूरी अशिया है वो ख़रीद लेते हैं या उसके लिए कोई मकान बना लेते हैं। तो इसको बेस बना के वो लोग वलवर ले लेते हैं। तो यहाँ पे बाज़ जगहों पे है, बाज़ जगहों पे नहीं है। तो बाज़ जगहों पे कुछ लोग खाते भी हैं, ठीक है। हाँ, फिर जाके बेटी के पास कि मैंने वलवर खा लिया, अब मुझे माफ़ कर देना। तो बेटियां तो हमारी बड़ी गैरतमंद है, वो कह रहे ठीक है बाबा। देखिए बेटियां तो मजबूर होती है। अभी बाज़ लोग पैसों के शौकीन होते हैं तो वो पैसे लेकर हड़प भी कर लेते हैं। जी जी। तो यहाँ पे ऐसे लोग भी मौजूद हैं, ऐसे लोग हैं जो, ऐसा नहीं है कि हम अपने बच्चों की अगर शादियां करवाए, चाहे मतलब लड़कियों की शादियां करवाए या बच्चों की, दोनों तरफ थोड़ा सा एक दूसरे के साथ कंट्रीब्यूशन करके और वो अपनी बेटियों की या बेटों की अगर शादी करे तो ये अच्छी बात नहीं है। तो मैं समझता हूँ ये तो सबसे अच्छी बात है। अब एक बोझ है, अगर उसको वो वालिदैन तकसीम करेंगे जी जी। तो मैं समझता हूँ कि खुश असलूबी के साथ ये शादी भी होगा, ये मंगनी भी होगा, बोझ भी नहीं होगा। तो ये सिलसिला आगे ज़िंदगी है वो बहुत बेहतर तरीके से चलेगी। जनाब मोहम्मद ख़ान मरग़ज़ानी साहब, ये चूँकि बुज़ुर्ग
بزرگ ہے، میں ان سے ایک ٹیکنیکل سوال پوچھنا چاہوں گا. دنیا میں عقل مند لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر ماں تعلیم یافتہ ہو تو وہ پوری نسل تعلیم یافتہ کر دیتی ہے. تو میں حاجی صاحب سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہاں پہ خواتین یا لڑکیوں کے جو تعلیمی نظام ہے وہ کیسے آپ کی نظر میں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں آپ کی ٹیم امان اللہ صاحب اور میر اصغر خان مری کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اس کے بعد ایک شروع میں جب چھوٹا تھا تو یہ تعلیم کو میں بہت برا سمجھتا تھا کہ بچیوں کو تعلیم نہ ہو. لیکن جب ہم پر خود گزری، میرے بچے ہوئے اور ان کو آپریشن کے لیے ڈفرینٹ اسپتال میں، اور آپ کو ایک ان پڑھ بیوی ملی. ہاں تو ڈفرینٹ نہیں پڑھی ہوئی تھی، لیکن میں تھوڑا سخت تھا وہ آپریشن سے، بچیوں کی تعلیم سے تھوڑا دور تھا. جب میں گیا ڈفرینٹ اسپتال، وہاں ڈاکٹر نے صدیقی صاحب ایک لیڈیز تھی اور دوسری بھی لیڈیاں تھی، تو آپریشن ہو رہا تھا. تو میں نے جب دیکھا تو مجھے یہ احساس ہوا کہ یہ پڑھی لکھی ہیں اور یہ ڈاکٹریانی ہیں اور آپریشن کر رہی ہیں، تو یہ بہت اچھا ہے. اور آئندہ میں نے خود کوشش کی کہ میں بھی بچوں کو تعلیم دوں. جو بچیاں تعلیم کریں گی تو وہ آگے بھی جائیں گی، شعور بھی پیدا ہوگا ان کو. اور ابھی میں خود اپنے بچوں کو سمجھائے گی، ان کو تہذیب دے گی، شعور دے گی. اپنے بچوں کو بھی میں نے ابھی تعلیم دی ہے، سب بھی ایسی ہیں. اور میں سب کو یہ اپیل کرتا ہوں کہ اپنے بچیوں کو تعلیم دیں تاکہ وہ اپنے گھر کو سنبھال سکے. واہ واہ واہ. ٹی وی جناب، اس وقت سی بی کے ایک بہت معتبر نام جو کہ کسی زمانے میں میرے اسٹوڈنٹ رہ چکے ہیں، لیکن اب ماشاءاللہ آج کل کے جو بچے ہیں وہ اپنے استادوں سے بھی آگے نکل جاتے ہیں. ملک اسفند سیلاچی صاحب سے میں ملا ہوں کافی عرصے کے بعد، اور ماشاءاللہ ان کا آج ایک مقام ہے یہاں سی بی میں، تو وہ اپنے حوالے سے تھوڑا سا بتا دیں گے. اور میں ان سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو ہماری نئی نسل ہے اور وہ جو ہماری پرانی نسل ہے، جو وہ جرگوں کی بات کر رہے، ذرا سخت باتیں کر رہے، تو آپ لوگوں نے یہ جو نئی نسل ہے، جو آپ لوگ بڑے بڑے اسکول سے پڑھ کے آ گئے، کیا آپ نے چینج لایا ان میں؟ سر سب سے پہلے تھینک یو کہ آپ سے بھی آئے، میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اور آپ نے ہمیں ایک پلیٹ فارم دیا، تو ویلکم. سر جہاں تک نئی نسل کی بات ہے نا، تو اصل میں چاہے رسم رواج، چاہے آپ اس کو کورٹ جوڈیشری ہمارا سسٹم ہے، چاہے جرگا سسٹم ہے، سسٹم دونوں خراب نہیں ہے، ان کا امپلیمنٹ ہم اس کو خراب کرتے ہیں. یہ بات ٹھیک ہے نا. کہیں پہ آپ کو جرگا سسٹم بھی ایسے ملیں گے کہ جیسے ہمارے ریسنٹ مطلب پاس میں واقعہ زندہ درگور کا، تو وہ جرگا سسٹم میں ہوا تھا، تو وہ تو کوئی بھی اس کی سپورٹ نہیں کرتا نا. اور کئی جوڈیشری کے بھی ایسے ہی معاملات ہوتے ہیں کہ بندہ جہاں پہ بے بس ہو جاتا ہے، جیسے یہاں فرمائے. تو آج کے جیسے آپ نے کہا کہ آج کل کا ہم کیا کر رہے ہیں، کیونکہ ہمارے اوپر ایک ذمہ داری ہے. اور جیسے میں آپ کو اپنی قوم کو بتاتا چلوں، سیلاچی قوم ہمارے یہاں سے بھی کہ تعداد وہی سب سے بڑی قوم ہے. اور ہمارا جو گاؤں جو تلی ہے، وہ جو آپ کا طارق عزیز جو پروگرام آتا تھا، ان میں سوال بھی پوچھا گیا تھا کہ پاکستان کا سب سے بڑا دیہات کون سا ہے، تو سر وہ تلی ہے. جی ہاں. تو آج بھی اس کی جو آبادی ہے تقریباً لگ بھگ 30-35 ہزار کے اپروکس ہے. اور مردم شماری میں کم اس لیے تھا کیونکہ وہ گرمیوں میں ہوئی تھی، زیادہ لوگ مائگریٹ کر کے جاتے ہیں. تو سر جہاں تک بات ہماری کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور آج کل کی یوتھ، تو سر سب سے پہلے جیسے آپ نے وومن امپاورمنٹ کی بات کی، تو ہمارے گاؤں میں عورت ووٹ کاسٹ ہی نہیں کرتی تھی، نہ اس کو چھوڑا جاتا تھا، زیرو. ٹھیک ہے. اس کے لیے کہ ہر اسٹیپ، کیونکہ کہتے ہیں نا بڑے گھر کو پہلے لینا پڑتا ہے ہمارا جو معاشرہ ہے. میں آپ کو بتاتے ہوئے مجھے خوشی بھی ہوتی، فخر بھی مجھے محسوس ہوتا ہے کہ میری جو سسٹر تھی وہ ہماری یونین کونسل تلی کی پہلی فیمیل چیئرمین تھی، اور بلا مقابلہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ اسٹیپ اس لیے اٹھایا کہ بھائی تھوڑا دیکھیں، کیونکہ ایک پہلے اسٹیپ میں تو کچھ نہیں ہو سکتا، مگر ایک ہوتا ہے نا کہ جب بڑے گھر کسی کوئی نکلتا ہے تو کہتا ہے ہم کیوں نہیں. اور پھر جہاں تک دوسری تعلیم کی آپ نے جہاں تک بات کی، تو آج سر مطلب ہمارے ہی سمجھے گاؤں تلی سے ہی جو بلوچستان کی پہلی جو فیمیل پلاسٹک سرجن ہے، وہ ہمارے سر تلی سے ہیں ابھی. جی ہاں. تو چاہے وومن امپاورمنٹ ہو، چاہے ویسے ہی سر ہو، تو مطلب آج کل سر دور مطلب آپ کو وہ پہلے کہتے تھے کہ قوم کو بننے میں مطلب صدیاں لگتی ہیں نا،
ٹائم وہی بات ہے کہ لگتی تو صدیاں ہی ہیں، مگر آج وہ ٹائم نہیں ہے. آپ کو صدیوں کا ویٹ نہیں کرنا، آج آپ کو اسی وقت کے مطابق چلنا ہے. تو ہم اپنا پورا کوشش کر رہے ہیں. اچھا میں آپ سے ایک ضروری بات پوچھنا چاہوں گا. ہمارے جو خواتین ہو یا مرد ہو وہ سیٹ تو لے لیتے ہیں اپنے گاؤں کے، ٹھیک ہے، یا اپنے ضلع سے وہ سیٹس لے کے پھر وہ بڑے ڈاکٹرز بن جاتے ہیں، انجینئرز بن جاتے ہیں. اس کے بعد جب ان کو سیٹ مل جاتی ہے، وہ سمجھو کہ ایک میوہ پک جاتا ہے، تو پھر وہ یا تو کوئٹہ میں بیٹھ جاتے ہیں یا کراچی شفٹ ہو جاتے ہیں، یا پھر وہ اس طرح سندھ کی طرف چلے جاتے ہیں. وہ اپنے گاؤں کو بھول جاتے ہیں، اور یہ گاؤں والے بہت غصے میں ہوتے ہیں. کبھی کبھار جب میں جاتا ہوں تو یہ ان کا جب کوئی والد یا والدہ فوت ہو جاتی ہے تو اس کی لاش گاؤں آ جاتی ہے ادھر دفنانے کے لیے. تو پھر وہ گاؤں کے لوگ غصے میں بولتے ہیں کہ دیکھو یار مردے ہماری طرف بھیج رہے، اور جب تک زندہ ہوتے ہیں تو جا کر کراچی وغیرہ میں بیٹھتے ہیں. تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ سر یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا، یہ بالکل فیکٹ پہ بات ہے کہ کوئی ہوائی بات جیسے کہتے ہیں وہ نہیں ہے. مگر کچھ ایسے ہوتے ہیں نا، جیسے میں نے کہا پلاسٹک سرجن، جیسے میں نے کہا نا، تو ان کا سر اس در فیلڈ میں اتنا کام نہیں ہوتا. جی جی. ٹھیک ہے نا. اوورآل یہ بات ہے. آج بھی جو ہم یہاں آنے سے پہلے میری ایم ایس صاحب سے بات ہو رہی تھی، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ 26 یہاں پہ ڈاکٹر ہمارے ڈی ایچ کیو کے لیے سر ڈاکٹر چاہیے، وہاں پہ ایک بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ کچھ اس میں ضرور ہماری ہی کوتاہیاں ہیں کہ ہم کچھ نہیں. اور کچھ جیسے آپ نے میں نے جیسے بتایا کہ کچھ ایسا ہوتا ہے جو یہاں سے ریلیٹ ہوتے ہی نہیں ہیں، کچھ سبجیکٹ ایسے ہوتے ہیں. تو سر اور دوسری جیسے آپ نے ایک بات کی دہیج اور بچیوں کو اور یہ اس میں جائیداد میں حصہ، اور یہ جو ہمارے شادیوں میں جو وہ ولور ہم جسے کہتے ہیں، جی جی. سر ولور سب سے پہلے سر ہم نے اپنے گھر سے ختم کیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اس وقت وڈیرہ فلک شیر صاحب جو ہے، میں ان سے ایک بات پوچھنا چاہوں گا. یہ جو پہلے زمانے کے لوگ تھے ان کا بڑا ایک روب دبدبا ہوتا تھا. وہ جب گلی میں داخل ہوتے تھے تو بھائی بچے خاموش ہو جاتے تھے، خواتین چھپ جاتی تھیں، اور جب وہ کھانا اس کے سامنے رکھا جاتا تھا اس وقت تک جو ہے نا خاتون ڈر جاتی تھی کہ پتہ نہیں ملک صاحب کو یا وڈیرہ صاحب کو یا سردار صاحب کو آج کا کھانا پسند آئے گا یا نہیں. تو آپ کے خیال میں یہ جو مرد اور عورتوں کے جو حقوق ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ سر جی، مرد اور عورتوں کے بارے میں حقوق سے پہلے میں آپ کا اور آپ کی ٹیم کا بہت شکریہ ادا کروں گا. شکریہ. آپ لوگوں نے سبی کے عوام کو اتنا وقت دیا. میر صاحب کا شکریہ ادا کروں گا، اتنے سارے میر معتبر مشران اکٹھے کیے. باقی رہی آپ کے سوال کی بات، تو جتنا حق ہمارے پشتون بلوچ جو ہمارا جاموٹ برادری میں جو بلوچستان میں آباد اقوام ہیں، ان کو جو عورتوں کو جو حقوق حاصل ہیں، میں ذاتی طور میرا مشاہدہ ہے کہیں پر بھی وہ حق حاصل نہیں ہے. اچھا وہ کیسے؟ وہ اس طرح ہمارے ہاں جو پردہ ہے، پردہ اصل میں لیڈیز کا تقدس ہے. اور ہمارے ہاں جیسے ماں کی عزت ہے، جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ روٹی کا یا مرد کا دبدبے کا، آج بھی ہمارے ہاں والدین کو وہ حیثیت حاصل ہے، کسی بھی صوبے میں وہ نہیں ہے. ہمارے پورے بلوچستان میں آپ اولڈ ہاؤس نہیں دیکھیں گے. ہم اپنے والدین اپنے جو ہمارا جو رسم و رواج ہے، ہم علاقے کے معیار کے حوالے سے بھی ایک دوسرے کے تانے کے حوالے سے بھی ڈرتے ہیں کہ بھئی اس نے اپنے باپ کو چھوڑ دیا. جب وہ اپنے باپ کو چھوڑ سکتا ہے، وہ ہمارا کیا ہو سکتا ہے؟ یہ ہمارے تعلیمات کا حصہ ہے. دوسری بات، میں اپنے شروع میں ایک بات میرے دل میں تھی، وہ میں کہنے والا تھا، رشک کا شاید دوست بات کر رہے تھے، سبی کے حوالے سے پروگرام ہے، جرگے کے حوالے سے پروگرام ہے. تو میں آپ کے علم میں آج تھوڑی بہت جو میرے مشاہدے میں اضافہ کروں. یہ سارے سبی والے بیٹھے ہیں گواہ، آپ پورے بلوچستان میں گئے ہوگے، مشاہدہ کیا ہوگا. ہمارے ہاں کافی ہر انسان ہر جگہ پر اختلاف بھی ہوتے ہیں، زمینی طور پر جائیداد، قتل ہو جاتے ہیں، سیاہکاری کے واقعات، یہ انسان شروع دن سے کر رہا ہے. صحابہ کے دور سے غلطیاں انسان سے ہو جاتی ہیں. لیکن میرا مشاہدہ ہے سبی میں کوئی بھی تنازع، کوئی بھی قومی تنازع وہ 5 سال سے زیادہ نہیں چلا. کوئی بھی تنازع مختلف اضلاع میں 10 سال سے 20 سال سے 50 سال سے تنازعات چلے آ رہے ہیں. ہمارے سبی میں کوئی بھی تنازع ہے، یہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں، اس کو 2 سال میں حل کیا گیا، 3 سال میں حل کیا گیا، اس کو برسوں نہیں گزرے. دوسری بات، ہمارے سبی کو یہ حیثیت حاصل ہے، ہم ایک دوسرے سے اختلاف نہیں کرتے. ہمارے ہاں یہ قلعہ ہے، ہم بلوچ ہم کہتے ہیں یہ چاکر اعظم کا قلعہ ہے. کوئی اور
किसी जगह पर उसको दूसरे नाम से, लेकिन हम इख्तलाफ नहीं करते आपस में, ठीक है वो अपने नाम से पुकारें, हम अपने नाम से पुकारें, कभी इस बात पर न कभी लड़ाई हुई लेकिन आप न कभी सारे मिल के उस किले को बचाएं, वो किला खत्म हो रहा है। जी वो तो कुछ अरसे के बाद ना देखें जी, बलोच उधर कुछ किला देखेगा, जी ना पश्तून वो देखेगा। तो अहम बात ये है। हुकूमती अदम तवज्जी की उस पर। दूसरी बात जुडिशनरी या हमारा जिरगा आपके साथ बैठे हुए मीर असगर खान, मलिक फ़कीर मोहम्मद खान मरजानी, टकरी असलम खान मरजानी, ये असफंद खान, वडेरा बिब्रक, मैं भी एक मोतबर घराने से हूँ। फ़ी फ़र्द ने कम अज़ कम 10-10, 15-15 फैसले किए हुए हैं। ये मीर असगर सामने आपके बैठे हुए हैं, 10 से 15 कत्ल के फैसले करके बैठे हुए हैं एक एक दिन में। वाह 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 वाह। किसी जज ने यहाँ पर, किसी जज ने सिबी में जितना भी लॉन्ग पीरियड उसका हुआ हो, 3 साल 2 साल, उसने जोर दो कत्ल के फैसले करेगा, इतने ज्यादा नहीं करेगा। हम 2 साल में, ये 3 साल में, 4 साल में 15-15 नहीं, कत्ल। आप लोग मिल के ये कत्ल को रोक क्यों नहीं लेते कि कत्ल ही ना हो? ये एक नासिर साहब, ये एक दुनियावी वो है, हम जितनी भी कोशिश करें, हम बड़ी बात करूंगा, करबला के टाइम पे क्या था, साहबा भी थे, सब कुछ निज़ाम था, क्यों हुए इतने कत्ल? उस टाइम तो माशाल्लाह दीन भी था। ये तो इंसान शुरू दिन से गलती करता आ रहा है, इसको कोई नहीं रोक बस ये आप बताते हो ना, वो करते जाते हैं ना कि बस गलती है और गलती है, नहीं गलती होती नहीं है, होना खामखा चाहिए। ये आप टीवी टीवी जी नाजरीन, इस वक्त मलिक हज़ार खान साहब खजक जो है वो सीबी के एक बहुत मोतबर ये कौम है और ये सिंधी और पश्तो को मिलाकर बात करते हैं, ठीक है ना। तो ये सिंध में भी चलते हैं और बलूचिस्तान में भी चलते हैं। अगर हम कोयटा में ले जाए तो वहाँ पे भी चल जाएंगे। मैं मलिक साहब से ये बात करूँगा कि मैंने कभी नहीं सुना कि खजक साहब जो है वो किसी खजक ने कोई बुरा काम किया। ये इतने अच्छे लोग क्यों होते हैं, ये आप बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमल्ला खान साहब, आप और आपकी टीम के बेहद मशकूर हैं, और मीर असगर खान मरी साहब जिन्होंने इतना टाइम निकाला, अच्छा सा एक जरगा मुनक्किद किया। ये देखो, हम आपने पहली जो बात की कि ये पश्तों को सिंधी के साथ मिलाते हैं, क्योंकि यहाँ बहुत सारे कबाइल हैं, सारा दिन हमारा उन्हीं के साथ गुजरता है। हिंदू बिरादरी है, बलोच कबाइल हैं और भी सिंधी जामोट हैं, सबसे हम जब घर जाते मैं तो कहता हूँ थोड़ा सा अंग्रेजी भी मिला है साथ। जब हम लोग घर जाते हैं तो माशाल्लाह वही अपनी काकड़ी, वही अपनी पश्तो, वही अपने बच्चों के साथ बोलते हैं। अच्छा, दूसरी बात जो आपने कही कि ये इतने अच्छे क्यों हैं, ये अल्लाह पाक की तरफ से अल्लाह ने हमें इतनी बर्दाश्त और इतनी मोहब्बत दी है कि हम उसके करम है हमारे ऊपर। ये सब हमारे भाई बैठे हैं, इंशाल्लाह हमें कोई इस तरह का गिला नहीं देगा। कि मैं तो ये कहता हूँ कि सीबी में सारे खजक हो जाए, ठीक है ना, तो ये जो वडेरा साहब है इसका दुकानदारी बंद हो जाएगी, ये जो लड़ाइयों का फैसले कराते हैं। तो मैं तो ये कहता हूँ कि आप लोग सारे खजक लोगों के पास जाएं और उनसे ये फार्मूला सीखे कि आप लोग ये लड़ते क्यों नहीं है, तो वो आपको फार्मूला बता देंगे और अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। अब मैं एक संजीदा बात करूं, हम लड़ाई खजकों ने की है, हमने देखी भी नहीं है, हमने देखी भी नहीं है। अब मैं वो लड़ाइयाँ की हैं जो वो तारीख भरा हुआ है, ये तो भरी हुई है। ये जो खजक कौम है इसे मैं बहुत प्यार करता हूँ, इसमें हमारे बड़े हमारे दोस्त हम सब भाई हैं, हैं। इसलिए मैंने कहा कि ये महफिल हमारे इख्तिताम की तरफ जा रहे तो मैं जरा हंसी खुशी वाला माहौल बना दूं। अब मैं आप लोगों को एक संजीदा बात बताऊं। हमारे पश्तो के एक शायर है गनी खान। गनी खान अब्दुल वली खान के बड़े भाई थे और अब्दुल्ला अली खान के बड़े भाई थे और बादशाह खान के बड़े बेटे थे। वो उनका एक ही बेटा था, उसका नाम था फरीदून। उसको उनके किसी मज़ारे ने कत्ल किया, ठीक है। अब वो फातिये पे बैठे हुए थे तो दूसरे दिन उनके जो कारिंदे थे, बॉडीगार्ड वगैरह, वो उन्होंने उनको पकड़ के इनके सामने ले आया कि खान आपके बेटे को इसी ने कत्ल किया है। तो इसने उसकी तरफ एक नज़र देखा और फिर कुछ सोचा और फिर कहा कि छोड़ दो इसको, एक गनी रो रहे, दूसरे गनी को क्यों आप लोग रुलाओगे, यानी इनके वालिद को जब मैं मारूंगा तो इनका वालिद भी रोएगा, ठीक है। अगर हम सारा इस बात पे अमल करें तो इंशाल्लाह कत्ल भी नहीं होंगे, मोहब्बतें भी होंगे और सारे लोग खजक बन जाएंगे। और खजक बड़े शरीफ लोग हैं
اور پیار کرنے والے لوگ ہیں. اور اب چونکہ ہماری بیٹری بھی ختم ہو رہی, کیسٹ بھی ختم ہو رہا ہے, میں یہ چاہتا ہوں کہ مائک جو ہے وہ میر صاحب کے پاس آ جائے اور میر صاحب اس نشست کا اختتامی کچھ کلمات ادا کرے تاکہ پھر ہم مسعود مری صاحب کا ایک بہترین بلوچی گانا سنیں اور اس پروگرام کا وائنڈ اپ کر لے. جی بہت شکریہ مولانا صاحب آپ کا, آپ کی ٹیم کا, K2 چینل کا, آپ کے اس پروگرام کا, کہ آپ اپنے اس پروگرام کی کوریج کے لیے آپ تمام دوستوں نے اتنا سفر کیا. آپ نے تمام دوستوں سے, معتبرین سے, اکابرین سے بات کر کے ہمارے اس محفل کو, اس جرگے کو رونق بخشی. آپ کا میں اپنی طرف سے, علاقہ معتبرین تمام دوستوں ساتھیوں کی طرف سے آپ لوگوں کا بہت شکر گزار ہوں. اور ساتھ میں تمام اپنے علاقے کے مؤذن کا, اکابرین کا, سفید ریش بزرگوں کا, اپنے تمام نوجوان دوستوں کا, سب کا شکر گزار ہوں کہ ایک مختصر سے شارٹ ٹائم میں میری گزارش پر وہ سارے لوگ یہاں اکٹھے ہوئے ہیں جن کی وجہ سے آج اتنا ماشاءاللہ یہ شاندار پروگرام, یہ جرگہ ہوا ہے. تو میں آپ کا بھی اور ان تمام معتبرین دوستوں کا بھی شکر گزار ہوں. چھما وتی کا مڑزا قربان بیتھے چھما, چھما وتی کا مڑزا قربان بیتھے چھما, قربان بیتھے چھما, قربان بیتھے چھما, استت تیرے درما چھما وتی, چھما وتی کا مڑزا قربان بیتھے چھما, چھما وتی کا مڑزا قربان بیتھے چھما. قربان بیتھے چھما, چھما وتی کا مڑزا قربان بیتھے چھما, چھما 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 چھما.
त कर